दूसरी जानिब फरूक नसीम इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। और जब ये हुकूमत आई अगस्त 2018 को, तो एक समझिए कि प्रॉब्लम्स का, मसाइल का अंबार लगा हुआ था। लड़खड़ाती हुई इकॉनमी थी आपके सामने, और उस लड़खड़ाती हुई इकॉनमी में इंटरनेशनल केसेस जिसमें इतनी बड़े बड़े अवार्ड्स, यानी रेकोडेक में कोई $6.5 बिलियन का अवार्ड, यानी $6.5 बिलियन का मतलब है इज इक्वल टू द IMF पैकेज। कार के का मसला, ब्रॉडशीट का मसला, निज़ाम ऑफ दक्कन के केस का मसला, ये लॉ मिनिस्ट्रीज पे जो काम करती रही, ये एक दिन में नहीं हुआ है। एक मुसलसल स्ट्रेटजी एम्प्लॉय की गई डे 1 से, क्योंकि हमारे पास सिर्फ एक चीज़ थी, अल्लाह की ज़ात की दुआ और मदद अल्लाह की ज़ात से, और पाकिस्तान के लिए हर चीज़ करने का अज़म। और आज भी ये जो सम्राट हमें कल मिले हैं, ये एक समझिए एक बैटल है जिसमें सक्सेस हुई है पाकिस्तान को। और हम जैसे पाकिस्तानी आखिरी वक्त तक पाकिस्तान के लिए खड़े रहेंगे, लड़ते रहेंगे, पूरा का पूरा आप समझिए तन मन धन से पाकिस्तान का दिफा हर लेवल पे करेंगे, इंटेलेक्चुअल लेवल पे करेंगे, जो कर रहे हैं। 22/8/2019 वो दिन है, 22/8/2019, जब प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब ने मुझे बुलाया और कहा कि ये रेकोडेक के मसाइल बिल्कुल बूमरैंग हो रहे हैं, वायरल हो रहे हैं, स्पाइरल हो रहे हैं। तो इसमें फिर एक कमेटी बनाई गई जिसकी जो लीगल स्ट्रेटजी वाली जो कमेटी थी, उसमें लॉ मिनिस्टर यानी मुझे उसका हेड बनाया गया। और उस दिन से लेके आज तक एक भरपूर स्ट्रेटजी हुई। अमेरिका गए, इंग्लैंड गए, वकला से मिले, इक्सेड के सेक्रेटरी जनरल और उनके लोगों से मिले, हर एक से एंगेजमेंट करने के बाद जो हमारे वकला थे उनमें छांटी की मैंने, उनको आगे पीछे किया, बहुत सौ को, कुछ को रिटेन किया, कुछ को हटाया। पाकिस्तान का जो खिलाफ जो अवार्ड था, फिर साथ साथ उसकी लीगल फीस। लेकिन उससे भी बड़ी जो स्ट्रेटजी थी, आप एक स्ट्रेटजी जो हमारी कामयाब हुई है, बहुत सी और अभी बाकी हैं जिसको मैं डिस्क्लोज नहीं करूंगा, क्योंकि लॉ मिनिस्ट्री जो है वो कोशिश करती है कि खामखा इस तरह तशहीर नहीं करे। लेकिन ये चीज़ ऐसी है कि क्योंकि इतना बड़ा ये अचीवमेंट है पाकिस्तान के लिए, तो ये सामने रखना उसके करेक्ट पर्सपेक्टिव में बड़ा ज़रूरी है। इस सारे अमल में एक डॉक्ट्रिन है सॉवरन इम्यूनिटी का, वो मैंने फिर डिस्कस किया अमेरिकन लॉयर्स से, अंग्रेज़ लॉयर्स से। उस वक्त के अटॉर्नी जनरल अनवर मंसूर खान भी हमारे साथ थे, या वो चले गए, लेकिन जो जिसका क्रेडिट है उसको ज़रूर मिलना चाहिए। और प्रेसिडेंट अटॉर्नी जनरल ने भी भरपूर अपना इसमें कलेक्टिव एफर्ट थी। और अबव ऑल ऑफ अस जो इंटरनेशनल डिस्प्यूट यूनिट के जो हेड हैं अहमद इरफान असलम साहब, उनका पूरा क्रेडिट जाता है। ये वो शख्स हैं जिनकी कोशिशों से कारके में भी हमें सक्सेस मिली। और फिर लॉ मिनिस्ट्री ने अहमद इरफान के लिए सितारे इम्तियाज़ को रेकमेंड किया, जो कि एक्सेप्ट किया कैबिनेट ने, और उनको सितारे इम्तियाज़ दिया गया। तो इसमें लॉ मिनिस्ट्री की लीड मैं इसमें लगा रहा। इसके अंदर बहुत से डॉक्यूमेंट्स आए गए, उनको देखना, सजेस्ट करना, प्लीडिंग्स बनानी, वकीलों से इंटरेक्शन करना, जहाँ जहाँ इंटरनेशनल आर्बिट्रेशन थी, और समझिए कि हमें राइट ऑफ ऑडियंस थी, तो मैंने और अटॉर्नी जनरल साहब पुराने वाले भी हाजिर भी, हमने उसमें आर्ग्यूमेंट्स भी किए। जहाँ जहाँ अदालतें थी वहाँ राइट ऑफ ऑडियंस नहीं होता है, लेकिन भरपूर चाहे कोविड हो या कुछ हो, हर तरह की उन वकीलों को गाइड भी किया। बहुत सी जगह पे उन वकीलों का भी ट्रैक ठीक किया कि आपको सॉवरेन इम्यूनिटी का जो पॉइंट है वो किस कॉन्टेक्स्ट में लेना है। और फिर साथ साथ बड़ी तारीफ के काबिल हैं एयर मार्शल अरशद साहब, जो कि PIA के चेयरमैन हैं, जिन्होंने हर तरह से मुआवनत की, हेल्प की हर तरह से। और एक वक्त ऐसा भी था कि बाज़ लोगों ने डिस्करेज करने की भी कोशिश की, लेकिन चाहे एयर मार्शल अरशद हो या लॉ मिनिस्टर आपका फरूक नसीम हो, वो खड़ा रहा। और हमने कहा कि हम आखिरी वक्त तक इसको लड़ेंगे और लड़ते रहेंगे।
سوورن امیونٹی وہ ایک امپورٹنٹ ڈاکٹرن تھی جو کہ پیپلز پارٹی کے زمانے میں نظام آف دکن کے کیس میں گیو اپ کر دی گئی تھی، اور اس سوورن امیونٹی کے آرگیومنٹ کو دوبارہ لے کے میں چلا. میں نے اس اور ابھی بہت سی اور چیزیں ہیں جو کہ میں ڈسکلوز نہیں کرنا چاہتا، لیکن کیونکہ سوورن امیونٹی کا ایک پوائنٹ بی وی آئی کی عدالت سے ایکسیپٹ ہو چکا ہے، لہٰذا اس کو سامنے رکھنا بڑا ضروری ہے. اور ہم نے جو دوسری سائڈ تھی ٹی سی سی والے تھے ان سے بھی یہ کہا کہ دیکھیے اب یہ حکومت دوسری ہے، عمران خان کی حکومت میں ایک پائی جو ہے نہ تو کوئی کھائے گا نہ اس کو کھانے دیا جائے گا، اور آخری وقت تک پاکستان کا دفاع کریں گے. باقی سکسیس تو اللہ کی ذات نے دینی ہے، وہ انسان کے نہ بس کا ہے نہ اس کے ہاتھ کا ہے. نیچرلی لیگل رائٹ موجود ہے اگلی سائٹ کو، اور وہ 4 تاریخ ہے اگلے مہینے کی جب تک وہ اپیل کر سکتے ہیں. ان کو لیو بھی گرانٹ ہوئی ہے اور نیچرلی وہ اپنا ان کا لیگل رائٹ ہے. عوام سے بالخصوص پاکستانیوں سے، ماؤں سے، بہنوں سے، بزرگوں سے، بچوں سے خاص التماس ہے کہ بھرپور دعا کریں کہ اس ریکوڈک والے مسئلے پہ جس طرح ہمیں سکسیس ہوئی ہے کل، اس طرح باقی بھی سکسیس اس طرح ہو. کیونکہ یہ دیکھیے یہ پاکستان جو ہے یہ دعاؤں کا نتیجہ ہے. یہ جس طرح ایگزسٹ کر رہا ہے، جس طرح چل رہا ہے، یہ دعائیں ہیں جس کی وجہ سے یہ چل رہا ہے. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی منشا تھی، اللہ تعالیٰ کی منشا تھی کہ یہ پاکستان ہے اور یہ ایگزسٹ کر رہا ہے اور کرے گا اور ترقی کرے گا انشاءاللہ العزیز. تو ود دس بیک ڈراپ ایک بھرپور سکسیس پاکستانیوں کو اس لڑکھڑاتی ہوئی اکانومی کو سہارا دینے کے لیے ایک بہت بڑا یہ آپ سمجھیے سوورن امیونٹی کا پوائنٹ ہے جو کہ ایکسیپٹ کیا ہے بی وی آئی کی عدالت نے، جس کے نتیجے میں روزویلٹ ہوٹل، اسکرائب ہوٹل امریکہ کا، پیرس کا، وہ سارے ریلیز ہو گئے. تمام پرانے آرڈرز جو تھے جس سے یہ ریسیور تھا منجمد کیے گئے تھے وہ سارے کے سارے ریلیز ہو گئے. اور ابھی بہت سے دوسرے فرنٹس ہیں، جیسے فار ایگزامپل آج جو ہے وہ انلمنٹ پروسیڈنگز ہے، اس کی اوپننگ آج 4:30 بجے ہونی ہے. اوپننگ آرگیومنٹس میں نے کرنے ہیں، ویڈیو لنک سے کرنے ہیں. اور چاہے وہ کوئی بھی انٹرنیشنل کیس ہو، کار کے ہو، چاہے وہ ریکوڈک ہو، چاہے وہ کوئی اور ہو، ایک بھرپور اسٹریٹجی موجود ہے، اس کو پرسو کیا جا رہا ہے لا منسٹری کی طرف سے. ذرا سا بھی اس میں کوشش یہ ہوتی ہے کیونکہ معاملہ اتنا سینسیٹیو ہے تو لہٰذا اس کو بہت سی چیزیں ڈسکس نہیں کی جا سکتی جب تک یہ پوری چیز جو ہے پاکستان اور پاکستانیوں کے حق میں اس طرح فائنلٹی سے نہ ہو. اور صرف یہ آپ سب سے التماس ہے کہ بھرپور دعا فرمائیے کہ دیکھیں لا منسٹری آلریڈی بڑی اوور ورکڈ ہے، ہر طرح کا اس کے پاس ایشوز آتے ہیں، کام آتے ہیں. اس کی جو لیگل اسٹریٹجی ہے، جو اس نے چینجز کیے ہیں لاز میں، بھرپور چینجز کیے ہیں، امینڈمنٹس کی ہیں، لا ریفارمز کی ہیں، اس کے ثمرات اب آپ کو ملنے شروع ہو رہے ہیں ان مینی فارمز. اور یہ ایک دن کا کام نہیں ہے، کوئی ایک دن میں چیز اس طرح نہیں ہوتی. یہ پوری عوام کو سمجھنا ہے، قوم کو سمجھنا ہے، لیکن ایک نیک نیتی ہے، کمپٹنس ہے پورے لا منسٹری کی ہر طرح سے سمجھنے کی. ورنہ ماضی میں تو یہ بھی ہوا، صرف ایک آپ کو پوائنٹر دوں کہ اگر کسی نے نوٹس بھیجا آربیٹریشن کا اور صرف اس وقت کے لا منسٹر کو یہ لکھنا تھا وی ڈونٹ اگری ود دی آربیٹریشن، لیکن بجائے اس کے کہ آپ اس کو جورسڈکشن ریفیوز کرتے اب آربیٹریٹر کے ساتھ کود پڑے آربیٹریشن میں. تو یہ تمام چیزیں ہیں، انسان دیکھتا ہے کہ یہ چیزیں پاکستان کے ساتھ ہوتی رہی ماضی میں. لیکن جب تک یہ گورنمنٹ ہے، جب تک عمران خان صاحب ہیں، جب تک آپ کا یہ لا منسٹر آپ کا بھائی فاروق نسیم ہے، ہر طرح سے پاکستان کا ہر لیگل فرنٹ پہ انٹلیکچولی اس کا دفاع کیا جائے گا. اور انشاءاللہ مجھے پورا یقین ہے، پورے یقین سے میں آپ کہہ رہا ہوں کہ ہماری جو نیت ہے وہ اللہ کی ذات جانتی ہے. ہر طرح سے پاکستان کا آخری وقت تک دفاع کریں گے، آخری وقت تک دفاع کریں گے. آپ سب کا بہت شکریہ. وزیر قانون فاروق نسیم کی گفتگو آپ ملاحظہ کر رہے تھے. انہوں نے کہا گزشتہ روز ایکوٹی کیس کا فیصلہ پاکستان کی کامیابی ہے. یہ ایک جنگ ہے جس میں پاکستان کو کامیابی ملی ہے. ہم جیسے پاکستانی آخری دم تک پاکستان کے لیے کھڑے رہیں گے.
السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام کاشف عباسی کے ساتھ آج ویلکم بیک ناظرین۔ السلام علیکم، پروگرام سوالے کے ساتھ میں ہوں